बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, हुकूमत ने जल्दबाजी में एक और उल्टा कदम उठा लिया। जस्टिस अतहर मिनल्ला का इख्तलाफी नोट जारी। ये इख्तलाफी नोट हुकूमत के गले का फंदा किस तरह से बन सकता है, अहम तफसीलात सामने आ गई। जबकि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में बड़े और अहम फैसले कर लिए गए। राना सनाउल्लाह की लंदन रवानगी क्यों मुलतवी की गई, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, हुकूमत इलेक्शन से बचने के लिए ऐसे इकदाम उठा रही है कि जो आने वाले दिनों में उनके अपने ही गले का फंदा बन जाती है, और जो काम उन्होंने अपने तय बड़ी होशियारी से किया होता है वही उनकी जान का अजाब बन जाता है। जिस तरह से इमरान खान को इक़्तिदार से अलग करना और उसके बाद इलेक्शन ना करवाना और फौरी तौर पर हुकूमत बनाकर आप बैल मुझे मार वाला काम शुरू कर देना, जिस पर हुकूमती वजीर मुशीर भी उनसे नाराज हैं। और दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब हुकूमत ने पहले तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के खिलाफ करारदाद पेश की। हालांकि उसकी कानूनी हैसियत तो कोई नहीं, लेकिन अब उन्होंने पंजाब और केपी के इलेक्शन में इंतखाबात से मुतल्लिक अज़खुद नोटिस केस में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतहर मिनल्ला का तफसीली नोट जारी कर दिया है, जिसमें कहा गया है कि अज़खुद नोटिस 4/3 से मुस्तरद हुआ और अज़खुद नोटिस की कार्रवाई ने अदालत को गैर जरूरी सियासी तनाज़ात से दोचार कर दिया है। अतहर मिनल्ला का तफसीली नोट 25 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तफसीली नोट में जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि सियासतदान मुनासिब फोरम्स की बजाय अदालत में तनाज़ात लाने से हारते या जीतते हैं, लेकिन अदालत हर सूरत हार जाती है। सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम इदारों को अपनी अना एक तरफ रखकर आईनी जिम्मेदारियों को पूरा करना चाहिए। जस्टिस अतहर मिनल्ला का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम इदारों को आईनी जिम्मेदारियों को पूरा करना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट ने माजी से कोई सबक नहीं सीखा। मुल्क एक सियासी और आईनी बहरान के दहाने पर आ खड़ा है और वक्त आ गया कि तमाम जिम्मेदार एक कदम पीछे हटें और कुछ खुद शनासी का सहारा लें। तफसीली नोट में कहा गया कि पंजाब केपी के इंतखाबात की तारीख का अज़खुद नोटिस खारिज किया जाता है। दरखास्तों और अज़खुद नोटिस को खारिज करने की 3 बुनियादी वजूहात हैं कि फुल कोर्ट की जानिब से आर्टिकल 184(3) के इस्तेमाल के बुनियादी असूलों की पाबंदी बेंच पर लाजिम थी। अदालत को अपनी गैर जानिबदारी के लिए सियासी जमातों के मुफादात के मामलात पर एहतियात बरतनी चाहिए। अदालत को सियासी दरखास्त गुजार का तर्ज अमल और नेक नियति भी देखनी चाहिए। दरखास्त गुजारों का रवैया इस बात का मुतकाजी नहीं कि 184(3) का इख्तियार समाअत किया जाए। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि अज़खुद नोटिस लेने का मतलब गैर जमहूरी इक़दार और हिकमत अमली को फ़रोग़ देना होगा और माजी के फैसलों को मिटाया नहीं जा सकता, लेकिन कम अज़ कम अवामी एतमाद बहाल करने की कोशिश की जा सकती है। इंतखाबात की तारीख का मामला एक तनाज़ा पैदा हुआ है जो कि बुनियादी तौर पर सियासी नौयत का था। जस्टिस याह्या आफरीदी ने दोस्त कहा कि अदालत को अज़खुद नोटिस के इस्तेमाल में एहतियात बरतनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट को यके बाद दीगरे तीसरी बार सियासी नौयत के तनाज़ात में घसीटा गया। तफसीली नोट में अतहर मिनल्ला का कहना था कि पंजाब केपी के इलेक्शन का अज़खुद नोटिस 4/3 से मुस्तरद हुआ। मैं जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदोखेल की राय से मुत्तफिक हूँ। सुप्रीम कोर्ट मुसलसल सियासी तनाज़ात के हल का मरकज बनी हुई है और 27 फरवरी को चाय के कमरे में इत्तफाक राय हुआ कि मैं बेंच में बैठूंगा। 23 फरवरी की समाअत के हुक्म पर जस्टिस याह्या आफरीदी का अलग नोट भी था। जस्टिस याह्या आफरीदी ने नाकाबिले समाअत होने की बुनियाद पर अज़खुद नोटिस और दरखास्तें मुस्तरद कर दी। जस्टिस अतहर मिनल्ला का ये भी कहना था कि वाज़ेह रहे बेंच से अलग हुआ ना ही अपनी मुख्तसर नोट में ऐसी कोई वजूहात थी। मैंने भी अपने नोट पर दरखास्तों के नाकाबिले समाअत होने से मुतल्लिक बिला हिचकिचाहट राय दी और जस्टिस मंसूर और जस्टिस मंदोखेल की तफसीली वजूहात से मुकम्मल इत्तफाक करता हूँ। अदालत को सियासी तनाज़ात से बचने के लिए अपने नोट में फुल कोर्ट की तश्कील की तजवीज़ दी थी। फुल कोर्ट की तश्कील से अवामी एतमाद कायम रहता है और अज़खुद नोटिस की कार्रवाई ने अदालत को गैर जरूरी तनाज़ात से दोचार कर दिया है। दोस्तों, याद रहे कि चीफ जस्टिस ने गुलाम मोहम्मद डोगर ट्रांसफर केस में जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के नोट पर इंतखाबात से मुतल्लिक अज़खुद नोटिस लिया था और 9 रुकनी बेंच तश्कील दिया था। पंजाब और केपी के में इंतखाबात के लिए सुप्रीम कोर्ट में 23 फरवरी को होने वाली अज़खुद नोटिस की केस की पहली समाअत में जस्टिस अतहर मिनल्ला बेंच से अलग हो गए थे और उन्होंने अलग से भी नोट तहरीर किया था, जो अब तफसीली तौर पर जारी किया गया है। 9 रुकनी बेंच में शामिल 4 जजेस बेंच से अलग हो गए और उन्होंने अज़खुद नोटिस को मुस्तरद किया, जिनमें जस्टिस अतहर मिनल्ला के अलावा जस्टिस याह्या आफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदोखेल शामिल। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या कानूनी तौर पर जस्टिस अतहर मिनल्ला का ये इख्तलाफी नोट जारी किया जा सकता है या नहीं। कानूनी माहिरीन का कहना है कि जजेस के इख्तलाफी नोट की मुकम्मल तफसील
ان کی ریٹائرمنٹ کے 2 سال کے بعد پبلش کی جا سکتی ہے، لیکن یہاں پہ حکومت کی جانب سے ایک اور قدم اٹھا لیا گیا ہے، یہ قدم بھی ان کے خلاف ہی جائے گا۔ جبکہ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جسٹس اطہر من اللہ نے 4/3 سے از خود نوٹس کو مسترد کیا تھا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہاں پہ کیس کس کی سماعت ہو رہی تھی؟ کیس کی سماعت تو ہو رہی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جو الیکشن کروانے کے لیے کہا گیا تھا، جو کہ آئین و قانون کے مطابق ہے کہ 90 روز میں الیکشن کروایا جائے، اس پر الیکشن کمیشن نے ماورائے آئین کس طرح سے قدم اٹھایا۔ سماعت اس کیس پر ہو رہی تھی، لیکن ان ججز کی جانب سے معاملات کو متنازع کرنے اور پاکستان کے اندر آئینی طور پر جو 90 روز میں الیکشنز ہونے ہیں، ان الیکشن کے راستے میں روڑے اٹکانے کی کوشش کی گئی ہے۔ دوستو، اگر انہی معاملات کو لے کر چلنا ہے تو پھر سوالات اٹھتے ہیں کہ آخر رات 12 بجے عدالتیں کھول کر کیوں عدلیہ نے پارلیمنٹ کے اندر ہونے والے ایک معاملے پر از خود نوٹس لیا اور وہاں پر عمران خان کی حکومت کو چلتا کیا۔ وہاں پر تو سارے خاموش رہے، لیکن جب بات آئی ہے کہ پاکستان کے اندر آئین و قانون پر پہرا دیا جائے تو اب سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ اب ہمیں دیکھنا ہے کہ اسمبلیاں صحیح طور پہ ٹوٹی بھی تھی یا نہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر سپریم کورٹ آف پاکستان کرنا کیا چاہ رہا ہے؟ ججز کی جانب سے جو اختلافی نوٹ دیے جا رہے ہیں، آخر یہ پھر سیاسی معاملات کے اندر مداخلت نہیں تو اور کیا ہے؟ دوستو، جسٹس اطہر من اللہ نے جو تفصیلی نوٹ لکھا تھا، جس میں جسٹس منصور علی شاہ اور جمال مندوخیل کی رائے سے انہوں نے کہا تھا میں متفق ہوں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی حکمت عملی کے طور پر اسمبلیوں کی تحلیل بذات خود آئین کی خلاف ورزی تھی۔ یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ کس طرح سے ایک ماورائے عدالت کیے جانے والے اور آئین و قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو تحفظ فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب آنے والے دنوں میں یہ معاملات بہت زیادہ بگڑتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری جانب ججز کے خلاف ریفرنس پر شاہد خاقان عباسی نے پارٹی سے اپنے اختلافی موقف کی وجوہات بتا دی ہیں۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ وہ نواز شریف کی رائے کا احترام کرتے ہیں، لیکن ان کی رائے میں ججز کے خلاف ریفرنس دائر نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس نے فل بینچ بنانے کی بات نہ سن کر ادارے کی ساکھ کو نقصان پہنچایا، لیکن سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف ریفرنس دائر کرنے سے عدلیہ میں تقسیم پیدا ہوگی۔ چیف جسٹس پر لازم تھا کہ اپنے ادارے کی ساکھ بچاتے، انہوں نے ادارے کی ساکھ نہیں بچائی، فیصلہ متنازع ہو گیا۔ ججز کے خلاف ریفرنس مس کنڈکٹ پر دائر ہوتا ہے، میں ریفرنس دائر کرنے کے حق میں نہیں ہوں۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ نواز شریف ریفرنس دائر کرنے کا غلط مطالبہ کریں تو انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے، میں ان کی رائے کا احترام کرتا ہوں، لیکن کوئی گراؤنڈ ہے تو بالکل ریفرنس دائر کرنا چاہیے۔ مجھے نہیں پتا کن گراؤنڈ پر حکومت سوچ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج سیاسی، عدالتی اور فوجی قیادت کی ضرورت ہے۔ آج ضرورت ہے کہ قیادت آگے بڑھے اور اپنے مفادات سے پیچھے ہٹے۔ تو دوستو، دوسرے لفظوں میں انہوں نے بھی اس بات سے اختلاف کیا ہے کہ حکومت کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں وہ غیر آئینی ہیں اور ان کے گلے کا پھندا بننے والے ہیں۔ دوسری جانب سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ عمران خان نے قرارداد لانے والوں کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ عمران خان نے عوامی سمندر اکٹھا کر کے اس امپورٹڈ حکمرانوں کو دن میں تارے دکھا دیے۔ نااہل حکومت جتنا مرضی رو دھو لے، الیکشن ہر صورت ہو کر رہیں گے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف غیر آئینی قرارداد لانے والوں کے خلاف نااہلی کا ریفرنس دائر کر رہے ہیں۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے مزید کہا کہ ہماری پارٹی اور عوام عدلیہ کے تحفظ، آئین کی سربلندی کے لیے سڑکوں پر نکلنے کے لیے تیار ہے۔ انشاءاللہ عید الفطر کے بعد انتخابی جلسوں کا آغاز کیا جائے گا۔ دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا اور ملک میں دہشت گردی کے خلاف آپریشن جاری رکھنے اور اسے مزید تیز کرنے پر اتفاق ہوا۔ لیکن دوستو، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو تفصیلات ہیں یہ ساری کی ساری صرف اور صرف حکومتی ذرائع سے سامنے آ رہی ہیں۔ اس میں نہ تو کوئی قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں صحافی شریک تھا، یہ جو وزارت اطلاعات، حکومت کی وزارت اطلاعات کی جانب سے تفصیلات آ رہی ہیں وہی بتائی جا رہی ہیں۔ اجلاس میں ڈی جی آئی ایس آئی، ڈی جی آئی بی، ڈی جی ایم آئی اور ڈی جی ایم او سمیت دیگر عسکری اور سویلین حکام بھی شریک ہوئے، جبکہ 2 گھنٹے تک اجلاس جاری رہا، جس میں چیئرمین جوائنٹ چیف سمیت تینوں مسلح افواج کے سربراہان، وزیر اطلاعات، وزارت دفاع، وزارت خزانہ، وزارت خارجہ اور وزارت داخلہ کے وزیر جو ہیں وہ شامل ہوئے ہیں۔ قومی سلامتی کے اجلاس میں ملک کی سیکیورٹی اور معاشی صورتحال پر غور کیا گیا اور موجودہ ملکی صورتحال اور دہشت گردوں کے خلاف ڈی جی آئی ایس آئی نے بھی بریفنگ دی اور ذرائع کے حوالے سے پتہ چلا کہ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ دہشت گردوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی جاری رکھی جائے گی۔ بہرحال حکومت کی جانب سے جتنا بتانا تھا انہوں نے بتا دیا، لیکن اندر کھاتے کیا بات چیت ہوئی ہے؟ قومی سلامتی کمیٹی کا یہ اجلاس غیر معمولی تھا۔ کیا آنے والے دنوں میں ملک کے اندر ایمرجنسی کی صورتحال لگائی جا سکتی ہے؟ عدلیہ اور حکومت کے درمیان ٹکر جو ہوئی ہے، یہ معاملات بہت زیادہ خراب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری جانب وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے دورہ امریکہ منسوخ کر دیا ہے۔
جی ہاں دوستو، یہ بڑی بریکنگ نیوز ہے کیونکہ وزیر خزانہ کو 10 اپریل سے عالمی بینک اور IMF کے ساتھ اجلاس میں شرکت کرنا تھی۔ حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر خزانہ کا امریکہ کا ملکی سیاسی صورتحال کی وجہ سے دورہ منسوخ کیا گیا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وزیر خزانہ کا ایک انتہائی اہم دورہ جو کہ پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے بہت زیادہ اہم ہے، اس کو کیوں پوسٹ پون کیا گیا؟ ملک کی صورتحال تو ایسی چل رہی ہے، لیکن وزیر خزانہ نے اپنے دورہ امریکہ کے دوران UAE حکام سے بھی ملاقاتیں کرنا تھی۔ اب عالمی بینک اور IMF کے اجلاس میں پاکستانی وفد شرکت کرے گا اور پاکستانی وفد میں سیکرٹری خزانہ اور سیکرٹری اقتصادی امور شرکت کریں گے۔ گورنر اسٹیٹ بینک بھی امریکہ جائیں گے۔ پاکستانی وفد IMF حکام سے قرض پروگرام کی بحالی پر بات چیت کرے گا۔ تو دوستو، اسحاق ڈار کا نہ جانا اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ IMF کی جانب سے ایک بار پھر ان کو جھنڈی دکھا دی گئی ہے کہ جب تک پاکستان کے اندر مستحکم سیاسی حکومت نہیں آتی تب تک کسی قسم کا کوئی قرض نہیں ملے گا۔ معاملات کافی زیادہ خطرناک صورتحال کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ ملک کے اندر ایمرجنسی لگائی گئی یا پھر مارشل لاء کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پاکستان 20 سے 25 سال مزید پیچھے چلا جائے گا۔ دوستو، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔